فصل في نواقض الوضوء المعاني الناقضة للوضوء كل ما يخرج من السبيلين لقوله تعالى أو جاء أحد منكم من الغائب الآية وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم وما الحدث قال ما يخرج من السبيلين وكلمة ما عامة فتتناول المعتاد وغيره. گزشتہ سبق میں وضو کا بیان مکمل ہوا تھا، وضو کے فرائض بھی پڑھ لیے آپ نے، وضو کی سنتیں بھی پڑھ لیں، مستحبات بھی پڑھ لیے. بھئی وضو سے پہلے کیا دعا پڑھی جائے گی؟ بھئی بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام. اور وضو کے بعد کیا پڑھیں گے؟ اللہم اجعلنی من التوابین. اور اسی طرح میں نے ذکر کیا تھا کہ وضو کے بعد سورہ انا انزلنا یعنی سورہ قدر جو پڑھے گا، حدیث میں آتا ہے وہ صدیقین میں سے ہے. تو کس نے ان کو اپنا معمول بنا لیا بھائی؟ جی ہاں شاباش بھائی. باقی بھی بھائی، باقی ان کو اپنا معمول بناؤ بھائی، معمول بھائی. میں نے بتایا جو جو سنتیں پڑھتے جا رہے ہیں اور ان کو اپنا معمول بنائیں بھائی، بے انتہا برکات اور رحمتیں آپ کا احاطہ کر لیں گی جن کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ چیز بڑھتی چلی جاتی ہے بھائی. جی تو آج ہم نواقض وضو کے بارے میں پڑھیں گے. فصل فی نواقض الوضوء ای ہذا فصل، یہ فصل ہے نواقض وضو کے بیان میں. نواقض جمع ہے ناقص کی، اور وہ چیز جو وضو کو توڑنے والی ہے، توڑنے والی. تو نواقض وضو، وضو کو توڑنے والی چیزیں، ان کا بیان کریں گے اس فصل میں صاحب ہدایہ بھائی. جی تو فرماتے ہیں المعانی الناقضۃ للوضوء کل ما یخرج من السبیلین. المعانی کا لفظ آیا بھائی، یہاں ایک قیمتی نقطہ یاد رکھیے گا، فقہ کی کتابوں میں معنی کا لفظ ہے تو عموماً اکثر جو ہے وہ سبب اور علت کے معنی میں ہوگا. کس معنی میں ہوگا؟ سبب اور علت کے معنی میں ہوگا. تو المعنی کی جمع آئی المعانی، وہ اسباب الناقضۃ للوضوء جو توڑنے والے ہیں وضو کو بھائی. آسان لفظوں میں یوں کہیے وہ چیزیں جو وضو کو توڑنے والی ہیں وہ کیا کیا ہیں؟ فرما رہے کل ما یخرج من السبیلین، ہر وہ چیز جو نکلے من السبیلین ان دو راستوں سے، یعنی پیشاب پاخانے کے راستے سے جو کچھ نکلے وہ چیز وضو کو توڑنے والی ہے. دلیل اس کی کیا ہے؟ کہتے ہیں لقولہ تعالی، اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، او جاء احد منکم من الغائط، یا آئے تم میں سے کوئی ایک من الغائط قضاء حاجت سے بھائی، تم میں سے کوئی ایک قضاء حاجت سے آئے بھائی. آگے اللہ کیا فرماتے ہیں؟ اولامس تم النساء، یا تم ملامست کر لو عورتوں کے ساتھ، اپنی بیویوں سے صحبت کر لو. فلم تجدو مان، ایک تم کو پانی نہ ملے، فتیمم سعیدا طیبا، تو کس سے وضو تیمم کر لو؟ پاک مٹی سے تیمم. پھر تم کو پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لو. معلوم ہوا پانی ملے تو پھر کیا ہوگا؟ وضو یا غسل بھائی. قضاء حاجت سے آئے تو اس صورت میں وضو آئے گا، اور بیوی سے صحبت کی ہے تو اس صورت میں غسل بھائی. تو یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ جو شخص قضاء حاجت سے آئے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ وضو کرنا چاہیے بھائی، وضو کرنا چاہیے. معلوم ہو اس کا وضو ٹوٹ گیا ہے، اور قضاء حاجت میں انہی دو راستوں سے جو پیشاب اور پاخانے کا خروج ہوا، معلوم ہو اس سے وضو ٹوٹ گیا ہے بھائی.
یہاں غائط کا لفظ آیا بھائی، غائط یہ کنایہ ہے قضاء حاجت سے بھائی، قضاء حاجت سے. غائط اصل میں پست اور نشیبی زمین کو کہتے ہیں، وہ زمین جو ذرا نیچی ہو، نیچی. تو چونکہ انسان قضاء حاجت کے لیے بھی ایسی جگہ کا انتخاب کرتا ہے جو نیچی ہو، پست ہو، دوسروں کی نگاہوں سے اوجھل ہو، اس لیے غائط کے ذریعے کنایہ کیا گیا قضاء حاجت سے بھائی، قضاء حاجت. تو ایک یہ دلیل ہوئی بھائی، یہ آیت بھائی، اور نیز آگے حدیث بھی دلیل کے طور پر ذکر فرما رہے ہیں. وقیل لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، وما الحدث، کہ حدث کیا چیز ہے؟ قال ما یخرج من السبیلین، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمانے لگے، ما یخرج من السبیلین، وہ چیز جو سبیلین سے نکلے وہ حدث ہے، یعنی وہ وضو کو توڑ دے گی. وکلمۃ ما عامۃ فتتناول المعتاد وغیرہ، اور کلمہ ما عام ہے، یہ شامل ہے معتاد کو بھی، وغیرہ اے غیر المعتادی، اور غیر معتاد کو بھی شامل ہے. یہ دراصل رد کر رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ امام مالک رحمہ اللہ کو. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کل ما یخرج من السبیلین یہ ناقض نہیں، بلکہ صرف وہ چیز ناقض ہے جو جس کا خروج معتاد ہے. جس کا خروج کیا ہے؟ معتاد، یعنی جو چیز ان دو راستوں سے عادتاً نکلتی ہے وہ تو ناقض وضو ہے. جو چیز نکلی ان دو راستوں سے لیکن عادتاً نہیں نکلتی وہ، تو وہ ناقض وضو نہیں، ناقض وضو نہیں. مثلا خون نکل آیا بھائی، اب خون تو عادتاً ان راستوں سے نہیں نکلتا بھائی، تو یہ ناقض وضو نہیں. چنانچہ وہ فرماتے ہیں بھائی کہ دم استحاضہ جو ہے یہ ناقض للوضو نہیں، کیونکہ یہ معتاد نہیں ہے، معتاد نہیں ہے. یہ تو کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے ہوگا، تو جب معتاد نہیں، اور ان کے نزدیک تو معتاد کی شرط ہے، لہذا ان کے نزدیک دم استحاضہ ناقض للوضو نہیں ہے بھائی. تو صاحب ہدایہ جواب فرما رہے ہیں، وَقَلِمَتُ مَا عَامَّتُن، کے حدیث میں کیا آیا؟ مَا يَخْرُجُ مِنَ السَّبِيلَن، مَا آیا، وہ چیز جو، تو یہ عام ہے، یہ معتاد کو بھی شامل ہے اور غیر. یہاں کوئی یہ قید نہیں ہے کہ معتاد چیز نکلے بھائی، بلکہ مَا کا لفظ آیا اور مَا عام ہے، وہ معتاد کو بھی شامل اور غیر معتاد. تو کہتے ہیں کہ کلمۃ ما عامۃ، اور کلمہ ما عام ہے، فتتناول المعتاد وغیرہ، غیرہ کی ہا ضمیر معتاد کو راجع، تو یہ شامل ہے معتاد کو بھی اور غیر معتاد کو بھی. والدم والقیح اذا خرج من البدن فتجاوز الى موضع يلحقه حکم التطہیر والقیء ملء الفم. والدم، اور خون، والقیح، قیح کہتے ہیں وہ زخم سے جو مواد نکلے، پیپ وغیرہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ قیح کہتے ہیں. اور خون اور پیپ، اذا خرج من البدن، جب یہ دونوں نکلیں بدن سے، فتجاوزا، دیکھو تثنیہ کا صغار ہے، پس یہ دونوں تجاوز کر جائیں، الى موضع، ایسی جگہ کی طرف، یلحقہ حکم التطہیری، کہ اس ملا ہوا ہو اس جگہ کے ساتھ حکم التطہیر، پاک کرنے کا حکم. یعنی زخم سے خون نکلا یا پیپ نکلی، بدن سے خون یا پیپ نکلے، اور وہ تجاوز کر گئے، بڑھ گئے زخم کے منہ سے اس جگہ کی طرف جس کے دھونے کا شریعت نے حکم دیا ہے، جس کے ساتھ پاکی کا حکم ملا ہوا ہے، یعنی جس کے شریعت نے دھونے اور پاک کرنے کا حکم دیا ہے، تو جب یہ خون اور پیپ اپنی جگہ سے بڑھ جائیں، زخم وغیرہ کے منہ سے بڑھ جائیں، بھائی زخم لگ گیا کسی کو، زخم سے خون نکلا، اب زخم کے مقام کے ساتھ جو جلد ہے، جو کھال ہے، اس کے بھی پاک کرنے کا حکم دیا ہے شریعت نے یا نہیں دیا بھائی؟ وضو میں یا غسل میں، کسی ایک میں تو یہ ضرور داخل ہوگا بھیا، دونوں میں داخل ہوگا.
تو زخم سے خون نکل آیا اور وہ خون بڑھ گیا، ساتھ والی کھال پر لگ گیا، اور وہ کھال وہ ایسی جگہ ہے جس کے شریعت نے پاک کرنے کا حکم دیا ہے، پاک کرنے کا حکم دیا ہو. تو اگر ایسی جگہ پر لگ جائے وہ خون یا پیپ بڑھ کر تجاوز کر جائے جس کے شریعت نے پاک کرنے کا حکم دیا ہو، چاہے وضو میں دیا ہو چاہے غسل میں دیا ہو، تو اس صورت میں یہ خون اور یہ پیپ جو ہے ناقص للوضو ہوگی. بھائی آسان لفظوں میں یوں کہیے، قلیل خون جو ہے یا قلیل پیپ جو ہے وہ ناقص للوضو نہیں، لیکن کثیر ہو جائے جو اس کے اتنی ہو کہ اس جگہ کی طرف کیا کر جائے، تجاوز کر جائے، یعنی یوں کہ بہ جائے بھائی. زخم یا خون یا پیپ کیا ہو، بہ، تو صرف ان کا نکلنا اس یہ ناقص للوضو نہیں، بلکہ ان کا بہنا ضروری ہے. اتنا ہو یعنی بہ جائے، بہ جائے بھائی، تو وہ اس ساتھ والی کھال پر لگے گی، اور کھال کے تو شریعت نے کھال کو تو پاک کرنے کا حکم دیا ہے، سارے بدن کی جلد کو بھائی، وضو میں یا غسل میں جس میں بھی دیا ہو، لیکن پاکی کا حکم اس کے ساتھ ملا ہوا ہے شریعت کی جانب سے. تو اس صورت میں یہ جو خون نکلا یا پیپ نکلی اور جس میں بہنا بھی پایا گیا، یہ ناقص للوضو ہوگی بھائی. اور اگر خون اور پیپ جو ہے وہ زخم کے منہ پر ہی ہے بھائی، قلیل ہے، تو پھر اس صورت میں یہ ناقص للوضو نہیں بھائی، کسی شک اور وہم میں پڑنے کی ضرورت نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کیا شرط ذکر ہوئی؟ بہنا خون اور پیپ کا، اور کس جگہ کی طرف؟ جس کے ساتھ، جس کے بارے میں شریعت کا حکم ہو دھونے کا اور پاک کرنے کا، اس جگہ کی طرف تجاوز کر جائے، تجاوز کر جائے. یہ ضروری نہیں، تجاوز کرنا ضروری نہیں، اتنی مقدار نکل آئے. اب ایک آدمی ہے زخم سے خون نکل رہا ہے، وہ اس کو صاف کرتا جا رہا ہے، صاف کرتا جا رہا ہے، اب وہ ساتھ والے کھال تک بہ کر نہیں پہنچا، تو آپ یہ نہ کہیں کہ اس کا وضو نہیں ٹوٹا. اگر وہ اس کو صاف نہ کرتا تو بہ جاتا یا نہ بہ جاتا؟ تو وہ تجاوز کر جاتا، بس اتنی مقدار نکلی ہے تو یہ ناقص للوضو ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اب آپ اس مسئلے کے مفتی بن گئے بھائی، اب آپ کسی کو بھی بتا سکتے ہیں کہ خون یا پیپ نکلی ہو تو کہ وضو ٹوٹا ہے یا نہیں. لہذا مجھے مسئلہ بتائیے بھائی، ایک آدمی ہے اور وہ گرا اور ہاتھ پر اچھی خاصی بڑی خراش آ گئی، خراش آ گئی اور خون ظاہر ہوا پوری خراش پر، لیکن بہا نہیں، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ وضو، وضو نہیں ٹوٹا، شاباش بھائی، کیونکہ یہاں صرف ظہور ہوا ہے، خون ظاہر ہوا ہے، کھال کے نیچے، ساری کھال کے نیچے خون تو موجود ہے، وہ ابھی بھی اپنی جگہ پر ہے، خون بھائی اپنی جگہ پر ہے، اور اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. ہاں لیکن اگر یہ ذرا زیادہ ہوا تو اس سے کیا ہوگا، یعنی بہنے والا، بہنے کے قابل ہوا، اتنا زیادہ ہوا، تو اس صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا بھائی، ٹوٹ جائے گا. اب ایک اور مسئلہ مجھے بتائیے، ایک آدمی ہے اس کی آنکھ کے اندر کوئی دانہ وغیرہ تھا بھائی کوئی، اور اس سے خون یا پیپ نکلی دانے سے، اور وہ خون یا پیپ آنکھ کے اندر ہی ہے، آنکھ سے باہر نہیں نکلی، آپ کیا حکم لگائیں گے بھائی؟ وہ پیپ یا خون آنکھ میں پھیل گیا لیکن آنکھ سے باہر نہیں نکلا، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ وضو نہیں ٹوٹا. کیوں نہیں ٹوٹا؟ کیونکہ آنکھ کے اندر کا حصہ، اس کے دھونے کا حکم شریعت کی طرف سے نہ وضو میں ہے اور نہ غسل میں ہے، لہذا اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. اور صورت مجھے بتلائیے بھائی، ایک آدمی ہے اس کی ناک میں کوئی دانا وغیرہ تھا، اس سے خون نکلا اور خون بہ کر، خون اس سے نکل کر بہا لیکن ناک کے اندر ہی رہا، ناک سے باہر نہیں نکلا، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ جی شاباش، وضو ٹوٹ گیا،
کیونکہ اگرچہ وضو کے اندر تو ناک کے اندر کا حصہ اس کو پانی پہنچانا ضروری نہیں، لیکن غسل کے اندر شریعت نے حکم دیا ہے اور اس میں ناک کے اندر پانی پہنچانا اور اس کا دھونا ضروری ہے بھائی. تو خون دیکھو تجاوز کر گیا ایسی جگہ کی طرف جس کے ساتھ پاک کرنے اور دھونے کا حکم ملا ہوا تھا. اب مسئلہ اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی. تو معلوم ہوا عند الاحناف بھائی خون اور پیپ جو ہیں ان میں صرف خروج نہیں کافی بلکہ سیلان بھی ضروری ہے کہ وہ بہے بھی بھائی بہے بھی. معلوم ہوا خون ایک دو قطرے کے لگ بھگ ہو کہ بہے بھائی تو پھر وضو ٹوٹے گا بھائی. تو کہتے ہیں والدم والقیح اذا خرج من البدن، اور خون اور پیپ جب یہ دونوں نکلیں بدن سے فتجاوزا تو یہ دونوں تجاوز کر جائیں الى موضع يلحقه حکم التطہیر ایسی جگہ کی طرف کہ اس جگہ کے ساتھ ملا ہوا ہو پاک کرنے کا حکم. والقیع مل الفم، والقیع اور قیع یہ مل الفم یہ حال ہے اس حال میں کہ وہ منہ بھر ہو بھائی. قیع سے بھی وضو ٹوٹے گا جبکہ وہ کتنی ہو منہ بھر ہو بھائی منہ بھر ہو. تو عند الاحناف بھائی قیع قلیل جو ہے وہ ناقص للوضو نہیں، ہاں قیع کثیر جو ہے وہ ناقص للوضو ہے بھائی، ناقص للوضو اسے وضو ٹوٹ جائے گا. اور کتنی قیع ناقص للوضو ہے انہوں نے ابھی آپ کو کیا بتلایا مل الفم منہ بھر ہو. منہ بھر کا یہ معنی نہیں کہ اتنی مقدار ہو منہ کو بھر دے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں منہ کو بھر دے یہ معنی مراد نہیں بھائی. جی آگے تفصیل آئے گی شرح کے اندر بھائی کہ منہ بھر وہ مقدار ہے کہ جس کو ممکن نہ ہو انسان کے لیے روکنا مگر تکلف کے ساتھ بھائی، تکلف کے ساتھ انسان کو قے آتی ہے وہ اس کو روکنے کی کوشش کرتا ہے. جی تو اگر بہت تھوڑی مقدار ہوئی منہ تک آئی تو یہ ناقص للوضو نہیں، لیکن اگر ذرا زیادہ ہوئی منہ سے نکل آئی تو یہ کیا ہے ناقص للوضو ہے. تو مل الفم کا یہ معنی نہیں کہ منہ بھر ہو، وہ تو بہت زیادہ مقدار ہے بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ تعالی الخارج من غیر السبیلین لا ينقض الوضوء لما روی انہ علیہ السلام قاء فلم يتوضأ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ الخارج من غیر السبیلین وہ چیز جو نکلے دو سبیلین کے علاوہ سے بھئی، لا ينقض الوضوء وہ وضو کو نہیں توڑے گی بھائی. ہمارے نزدیک تو بدن سے جو بھی نجاست نکلے اور وہ جیسے خون اور پیپ اور وہ بہنے کے قابل ہو، اتنی مقدار ہو کہ بہنے والی ہو تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. صرف خروج نجاست سے وضو نہیں ٹوٹتا وہ فرماتے ہیں، بلکہ خروج نجاست ہو سبیل معتاد سے. خروج نجاست کس سے ہو؟ خروج نجاست ہو اور سبیل معتاد سے ہو جس سے عادتاً نجاست نکلتی ہے، یعنی وہ جو دو سبیلین ہیں بھائی پیشاب پخانے کا جو دو راستے ہیں جن سے عادتاً نجاست نکلتی ہے ان سے اگر نجاست نکلے گی تو وضو ٹوٹے گا. سبیلین کے علاوہ باقی بدن سے اگر نجاست نکلے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، نہیں ٹوٹے گا. تو لہذا اگر کہیں زخم لگ گیا خون نکل آیا تو خون اگرچہ نجس ہے ہمارے نزدیک بھی ان کے نزدیک بھی، لیکن یہ سبیل معتاد سے نکلا ہے یا غیر معتاد سے نکلا؟ غیر معتاد سے، لہذا اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی. قے آئی کسی کو، اب قے نجس ہے بھائی، لیکن یہ سبیل معتاد سے نکلی ہے یا غیر معتاد سے؟ غیر معتاد سے، تو لہذا اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا وہ فرماتے ہیں. تو یاد رکھیے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی خون جو ہے وہ نجس ہے، لیکن اس کے نکلنے سے وہ فرماتے ہیں وضو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وہ کیا قید لگاتے ہیں کہ نجاست نکلے اور کہاں سے نکلے؟ سبیل معتاد سے نکلے بھائی سے.
لہذا اصول الشاشی وغیرہ کتابوں میں جو امام شافعی رحمہ اللہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ لکھا گیا ہے کہ ان کے نزدیک خون نجس نہیں ہے بھائی، نجس نہیں ہے، اور اس لیے اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، یہ درست نہیں ہے بھائی۔ خون تو وہ بھی نجس خون کو کہتے ہیں، لیکن ان کے نزدیک کون سی قید کا اعتبار ہے؟ سبیل معتاد کی قید ہے، اس لیے اس سے وضو نہیں ٹوٹتا بھائی۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں الخارج من غیر السبیلین، وہ چیز جو نکلے سبیلین کے علاوہ سے، لا ينقض الوضوء، وہ وضو کو نہیں توڑتی، لما رویا، ماں سے کیا مراد ہے؟ ماں سے مراد حدیث ہے، لما بوجہ اس حدیث کے، رویا جو روایت کی گئی ہے کہ انہ علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قاء فلم يتوضا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قے کی فلم یتوضا، تو آپ نے وضو نہیں فرمایا۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ قے ناقص للوضو نہیں بھائی۔ ولی انا، دوسری دلیل بھائی، عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کی، کہتے ہیں ولی انا غسل غیر موضع الاصابت امر تعبدی۔ امام شافعی رحمہ اللہ عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی، وہ فرماتے ہیں کہ بدن سے نجاست خارج ہو سبیلین کے اندر بھی، تو عقل تو یہ کہتی ہے صرف اس مقام کو دھونا چاہیے اور صاف کرنا چاہیے۔ عقل کیا کہتی ہے؟ جہاں سے نجاست نکلی ہے، جہاں نجاست لگی ہے، صرف اس مقام کو دھونا چاہیے اور اس کو صاف کر لینا چاہیے اور اسے طہارت حاصل ہو جانی چاہیے۔ لیکن شریعت نے اس صورت میں حکم دیا ہے کہ نہیں، چار اعضاء کو دھونا پڑے گا، چہرہ، ہاتھ اور پاؤں جو ہیں ان کو دھونا پڑے گا، اور سر کا مسح کرنا پڑے گا۔ تو شریعت نے ان چیزوں کو دھونے اور مسح کرنے کا حکم دیا، یہ بات عقل میں نہیں آتی، عقل میں نہیں ہے۔ عقل تو کیا کہتی ہے کہ صرف اس جگہ کو دھونا چاہیے جہاں سے نجاست نکلی ہے اور جہاں پر نجاست لگی ہے۔ پھر شریعت نے ان چار جگہوں کے دھونے کا حکم کیوں دیا؟ یہ نجاست یہ کس طرح ان اعضاء کی طرف سرایت کر گئی بھائی؟ زوال طہارت کا حکم کیسے ان کی طرف سرایت کر گیا؟ یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی، لیکن شریعت نے حکم دیا ہے لہذا ہم اس پر عمل کرتے ہیں۔ تو یہ امر تعبدی ہے، یہ کیا ہے؟ امر تعبدی ہے، امر تعبدی بھائی، جس کو بطور عبادت کے کیا جائے بھائی۔ بھائی شریعت کا کوئی حکم ہو اور ہمیں اس کی علت اور وجہ ہماری عقل میں نہ آئے تو اس کو کہتے ہیں یہ امر تعبدی ہے۔ ہمیں تو اس کی علت سمجھ میں نہیں آ رہی، ہماری عقل میں نہیں آ رہی، لیکن شریعت نے حکم دیا ہے تو اس پر عمل کیا جائے گا، یہ امر تعبدی ہے بطور عبادت کے۔ بس شریعت نے جیسا حکم دے دیا ویسا ہی کرنا پڑے گا، عقل میں آئے یا عقل میں نہ آئے بھائی۔ تو یہ ہے امر تعبدی بھائی، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَلِأَنَّ غَسْلَ غَيْرِ مَوْضِعِ الْإِصَابَتِ، اور اس لیے کیونکہ دھونا اس جگہ کے علاوہ، الاصابہ کا معنی پہنچنا، اصابتاً نجاست، جہاں کیا ہے؟ نجاست پہنچی ہے، نجاست پہنچنے کے علاوہ جگہ کا دھونا، امرٌ تعبدیٌ، یہ کیا ہے؟ امر تعبدی ہے۔ فَيَقْتَصِرُ عَلَى مَوْرِدِ الشَّرْعِ، تو یہ حکم بند رہے گا، عَلَى مَوْرِدِ الشَّرْعِ، کس پر؟ شریعت کے وارد ہونے کی جگہ پر بھائی، تو یہ حکم بند رہے گا۔ وَهُوَ الْمَخْرَجُ الْمُعْتَادِ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے احناف، آپ بھی کہتے ہیں جو حکم خلاف القیاس ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتا ہے، اس پر اور چیزوں کو قیاس نہیں کیا جا سکتا بھائی۔ قیاس کس چیز کا نام ہے؟ عقلی دلیل کا نام، رائے کا نام ہے، رائے کا بھائی۔ آپ نے مثلا ہیروئن کو کس پر قیاس کیا؟ شراب پر قیاس کیا۔ تو دیکھیے یہاں پر وجہ آپ کی عقل میں آ رہی تھی کہ شراب کو کیوں حرام قرار دیا گیا ہے؟ نشے کی وجہ سے۔ اور تو جو چیز عقل میں آئے گی وہیں پر آپ کیا کریں گے؟ قیاس کریں گے۔ ایک چیز کی علت عقل میں ہی نہیں آتی تو اس پر کیسے دوسری چیز کو قیاس کریں گے؟ تو یہاں پر بھی شریعت نے
خارج من السبیلین کی صورت میں وضو کا حکم دیا، یعنی چار اعضاء کے دھونے اور مسح کرنے کا حکم دیا، اس کی وجہ کیا ہے، علت کیا ہے، یہ نجاست یا یہ زوال طہارت کس طرح ان چار اعضاء کی طرف سرایت کر گیا، کیسے وہاں تک یہ زوال طہارت پہنچ گئی؟ بھئی طہارت تو صرف اس مقام کی زائل تھی، صرف اسی کو دھونا چاہیے تھا، لیکن شریعت ان اعضاء کے بھی دھونے کا حکم دے رہی ہے، معلوم ہوا وہ زوال طہارت جو ہے وہ سرایت کر گیا ہے، ان اعضاء تک بھی پہنچ گیا ہے، ان کی طہارت بھی زائل ہو گئی ہے، لیکن کیسے یہ سرایت ہوئی، یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی بھائی، تو یہ حکم خلاف القیاس ہوا، ہماری عقل میں نہیں آ رہا، اور آپ کا ضابطہ ہے کہ جو حکم خلاف القیاس ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتا ہے، اس پر جب وہ عقل میں ہی نہیں آ رہا تو اس پر کسی دوسری چیز کو کیسے قیاس کیا جائے گا؟ تو سبیلین کے اندر خروج نجاست کی صورت میں جو وضو کا حکم دیا گیا یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی، تو لہذا اس پر باقی بدن کے کسی حصے سے اگر نجاست خارج ہو اس کو قیاس نہیں کیا جا سکتا، قیاس تو آپ تب کرتے جب یہ پہلی بات کی علت اور وجہ ہماری عقل میں آتی، بھائی اصل کے اندر علت ہمیں سمجھ میں آئے گی تو فرع یعنی دوسری چیز کو اس پر قیاس کیا جائے گا، یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی جی؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ لِأَنَّ غَسْلَ غَيْرِ مَوْضِعِ الْإِصَابَتِ، نجاست پہنچنے کے علاوہ اور جگہ کا جو دھونا ہے، امرٌ تعبدیٌ، یہ امر تعبدی ہے، فَيَقْتَصِرُ عَلَى مَوْرِدِ الشَّرْعِ، تو یہ حکم جو ہے بند رہے گا شریعت کے وارد ہونے کی جگہ کے پر، یعنی جس بارے میں شریعت نے حکم دیا ہے وہیں تک بند رہے گا، اور شریعت نے کس وقت حکم دیا ہے، کس مخرج معتاد کے اندر جہاں سے عادتاً یعنی وہ سبیلین جو ہیں ان میں شریعت نے وضو کرنے کا حکم دیا ہے، تو یہ وضو کرنے کا حکم اسی مقام کے ساتھ بند رہے گا، وہاں سے جب کوئی نجاست نکلے گی تو وضو کا حکم دیا جائے گا، باقی وضو کا حکم کیوں دیا ہمیں ہماری عقل میں یہ بات آئی نہیں رہی، لہذا اس پر ہم بدن کے باقی حصوں سے اگر نجاست نکلے اس کو اس پر قیاس نہیں کریں گے، اور اس صورت میں وضو توڑنے کا حکم نہیں لگائیں گے، دلیل اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں یہ حکم بند رہے گا شریعت کے وارد ہونے کی جگہ پر، وہو المخرج المعتاد، اور شریعت وارد ہونے کی جگہ کون سی ہے، مخرج معتاد جہاں سے عادتاً نجاست نکلتی ہے یعنی سبیلین، ولنا اب ہماری دلیلیں شروع ہوئی بھائی، ولنا قوله علیہ السلام، اور ہماری دلیل جو ہے حضور علیہ السلام کا قول ہے، الوضوء من کل دم سائل، وضو جو ہے وہ واجب ہوگا ہر بہنے والے خون سے، وضو ہر بہنے والے خون سے وضو واجب ہوگا، یہ حدیث ہماری دلیل ہے، یہ ایک نقلی دلیل آ گئی، وقوله علیہ السلام، اور دوسری دلیل ہماری حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، من قاء او رعف فی صلاته فلینصرف ولیتوضأ ولیبنی علی صلاته ما لم یتکلم، حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من قاء جس کو قے آئی، اور رعف، رعاف کہتے ہیں بھائی ناک سے خون کا نکلنا، نکسیر جس کو کہتے ہیں، نکسیر پھوٹنا، کہ جس شخص کو قے آئی اور رعف یا اس کی نکسیر پھوٹی، فی صلاتہ، کس حالت میں، نماز میں، نماز کے اندر، فلینصرف، تو اس کو چاہیے کہ پلٹ جائے، لوٹ جائے، ولیتوضأ، اور اسے چاہیے کہ وضو کرے، ولیبنی علی صلاتہ، اور اسے چاہیے کہ وہ بنا کرے اپنی نماز پر، ما لم یتکلم، جب تک اس نے کلام نہیں کیا، بھائی بنا صلات جانتے ہیں یا نہیں جانتے، بنا صلات آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز کے اندر آپ کا وضو ٹوٹ گیا، دو رکعتیں مثلاً پڑھ چکے ہیں، دو رکعتیں باقی ہیں، آپ کا وضو ٹوٹ گیا، تو اب بہتر تو یہ ہے کہ آپ وضو کر کے نئے سرے سے نماز پڑھیں، لیکن اگر آپ اسی پر بنا کرنا چاہتے ہیں تو اس کی بھی شریعت نے اجازت دی ہے کہ آپ کا وضو ٹوٹا، آپ فوراً پلٹ جائیں اور جا کر وضو کر کے آئیں، جا کر وضو کر کر آئیں اور پھر آ کر اسی جگہ سے نماز پڑھنا شروع کر دیں جہاں سے وضو ٹوٹا تھا بھائی، یعنی دو رکعتیں پڑھ چکے تھے، اب اگلی دو رکعتیں پڑھ لیجئے، آپ کی نماز مکمل ہو گئی بھائی، تو یہ ہے بنا کرنا، اسی پر
اگلے باقی حصے کی بنیاد رکھی بنا کی بھائی. لیکن اس میں یاد رکھیے بھائی, یہ جو انسان کا وضو ٹوٹا اور واپس پلٹا اور جا کر اس نے وضو کیا اور پھر آ کر نماز شروع کی وہیں سے پڑھنا شروع کی, تو یہ جو واپس پلٹنے وضو کرنے اور واپس آنے کی صورت ہے, اس میں وہ شخص ابھی بھی من وجہ نماز ہی کے اندر ہے, لہذا اس میں بھی کوئی منافی صلات عمل کرنے کی اجازت نہیں. نماز میں جیسے کلام کر کسی سے کلام کرنے کی اجازت نہیں, تو اب یہ جو واپس جا رہا ہے واپس جاتے ہوئے اگر اس نے کسی کے ساتھ کلام کر لیا, کسی نے اس کو سلام کیا یا اس نے کسی کو سلام کر دیا, بس بھائی نماز ٹوٹ گئی, اب بنا نہیں کر سکتے کیونکہ کون سا عمل کر لیا, منافی صلاح. یا کوئی چیز کھا لی پی لی بھائی, یہ بھی اس نے منافی صلاح عمل کیا, اب بنا نہیں کر سکتا. تو اس حالت میں صرف شریعت نے اتنی اجازت دی کہ سیدھا جائے وضو کرے اور پھر سیدھا آ کر کیا کر لے, اسی پر بنا کر لے, درمیان میں کوئی منافی صلاح عمل کرنے کی اجازت نہیں ہے بھائی, ورنہ نماز پر بنا درست نہیں بھائی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی جی؟ تو یہ بات ذکر ہوئی اس حدیث کے اندر, اور اس حدیث میں آیا من قاء او رعف, جس نے قے کی, معلوم ہوا قے سے وضو ٹوٹ گیا, جبھی تو واپس لوٹنے اور وضو کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. ناک سے خون نکلا, معلوم ہوا خون نکلنے سے وضو ٹوٹ گیا ہے. اب قے کے اندر بھی خروج نجاست, نکسیر کے اندر بھی خروج نجاست, ناک سے خون نکلا, اور یہ سبیل معتاد سے ہے یا غیر معتاد سے؟ یہ تو سبیل غیر معتاد سے ہے بھائی, ناک سے تو عموماً نجاست نہیں نکلتی, منہ سے تو عموماً نجاست نہیں نکلتی, تو لہذا سبیل غیر معتاد سے نجاست خارج ہوئی, پھر بھی معلوم ہوا وضو ٹوٹ جائے گا بھائی. یہ معنی ہے فلینصرف, اس کو چاہیے کہ پلٹ جائے, ولیتوضا, اور اسے چاہیے کہ وضو کرے, ولیبنی علی صلاتہ, اور اسے چاہیے کہ اپنی نماز پر بنا کرے, ما لم یتکلم, جب تک اس نے کلام نہیں کیا, ولئن خروج النجاسۃ مؤثر فی زوال الطہارۃ. یہاں سے امام شافعی رحمہ اللہ کی عقلی دلیل کا جواب دے رہے ہیں بھائی, اور یہ ہماری عقلی دلیل بھی ہے بھائی, تو ان کا جواب بھی ہو جائے گا اور ہماری عقلی دلیل بھی ہو جائے گی. یہی بھائی جواب سمجھ لیجئے بھائی, ہم کہتے ہیں کہ خارج من السبیلین جو ہے یہ ہے مقیس علی, اس پر قیاس کریں گے ہم, یہ اصل ہے خارج من السبیلین, جو سبیلین سے جو چیز خارج ہوئی وہ ہے مقیس علی, اور خارج من غیر سبیلین یعنی جو خون نکلا ہے یا پیپ نکلی ہے بدن سے یا قے آئی ہے, یہ خارج ہے نجس, اور من غیر سبیلین ہے. تو خارج من السبیلین وہ کیا ہے؟ اصل ہے, مقیس علی ہے, اس پر قیاس کر رہے ہیں, اور کس کو قیاس کر رہے ہیں؟ خارج من غیر السبیلین, یہ ہے مقیس بھائی. تو ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے خارج من السبیلین جو ہے وہ ہے مقیس علی, وہ ہے اصل, اس پر ہم قیاس کرتے ہیں, اور کس کو قیاس کرتے ہیں؟ خارج من غیر السبیلین, سبیلین کے علاوہ بدن سے کوئی نجاست نکلی جیسے خون ہے, پیپ ہے, قے ہے وغیرہ بھائی, تو وہ ہے مقیس بھائی, یعنی فرع ہیں بھائی. ہم کہتے ہیں کہ خارج من السبیلین کی صورت میں زوال طہارت ہوا, اتنی بات تو عقل میں آتی ہے, یعنی خروج نجاست, خروج نجاست وہ مزیل طہارت ہے بھائی. سبیلین سے جب کوئی نجاست خارج ہوئی تو شریعت نے کیا حکم دیا تھا؟ وضو کرنے کا حکم دیا تھا. تو اس سے اتنی بات تو عقل میں آ رہی ہے کہ خروج نجاست سے طہارت زائل ہو جاتی ہے, جبھی طہارت زائل ہوئی ہے جبھی تو شریعت نے کس چیز کا حکم دیا؟ وضو کے کرنے کا حکم دیا ہے. تو خروج نجاست سے طہارت زائل ہو جاتی ہے,
یہ بات تو عقل میں آ رہی ہے. کس کے اندر؟ اصل کے اندر. اصل کیا ہے؟ خارج من السبیلین. تو خارج من السبیلین جو اصل ہے اس کے اندر اتنی بات تو ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ خروج نجاست سے کیا ہوا ہے؟ زوال طہارت. یہ بات عقل کے مطابق ہے. خروج نجاست سے کیا ہونا چاہیے؟ زوال طہارت ہونا چاہیے. بھائی عقل بتلاتی ہے یا نہیں بتلاتی؟ یہ بات تو عقل کے مطابق ہے اور اتنی بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ خروج نجاست کا اثر پڑتا ہے اور طہارت کیا ہو جاتی ہے؟ زائل ہو جاتی ہے. اتنی بات عقل میں آ جاتی ہے. ایک بات یہ عقل میں آتی ہے. ہاں دوسری بات عقل میں نہیں آتی کہ چار اعضاء کو دھونے کا حکم کیوں دیا گیا؟ چار اعضاء کو. امام شافعی رحمۃ اللہ نے یہی ذکر فرمایا تھا نا کہ چار اعضاء کو دھونے کا حکم کیوں دیا گیا. دھونا تو صرف اسی مقام کو چاہیے تھا جہاں پر نجاست جہاں لگی ہے جہاں سے نکلی ہے. لیکن شریعت نے وضو کرنے کا حکم دیا, چار اعضاء کو دھونے اور مسح کرنے کا حکم دیا. وہ وجہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. ہم کہتے ہیں ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے, یہ بات واقعی عقل میں نہیں آتی کہ ان چار اعضاء کے دھونے کا حکم کیوں دیا. لیکن ایک بات تو یہاں سے اصل کے اندر عقل میں آ جاتی ہے کہ خروج نجاست جو ہے اس کا اثر پڑتا ہے اور اس کی وجہ سے طہارت زائل ہو جاتی ہے. طہارت زائل ہو جاتی ہے تو اتنی بات عقل میں آتی ہے. اتنی بات عقل میں آتی ہے تو اور یہی خارج من غیر سبیلین کی صورت میں بھی خروج نجاست ہوا یا نہیں ہوا؟ بھائی یہ فرع ہے. یہاں بھی خروج نجاست ہے اور ابھی ہم نے بتلایا کہ خروج نجاست کیا ہے؟ مؤثر ہے. کس چیز کے اندر؟ زوال طہارت کے اندر. تو لہذا بدن کے کسی اور حصے سے بھی اگر نجاست نکلے گی, خون پیپ یا قے وغیرہ, تو یہ بھی مؤثر ہوں گے. کس چیز کے اندر؟ زوال طہارت کے اندر. تو جیسے سبیلین کے اندر خروج نجاست کی صورت میں زوال طہارت کا حکم آ جاتا تھا, یہاں پر بھی کیا آ جائے گا؟ زوال طہارت کا حکم آ جائے گا. اور جب وہاں زوال طہارت کا حکم آیا تھا سبیلین کے اندر, تو ساتھ ایک اور حکم بھی آ گیا تھا کہ آپ وضو کر لو. کیا کر لو؟ طہارت زائل ہو چکی ہے, وضو کر لو. تو یہاں پر بھی جب زوال طہارت آئے گی تو اس کے ساتھ یہ حکم آ جائے گا کہ کیا کر لو؟ وضو کر لو. دلیل سمجھ میں آئی بھائی کہ یہاں کتنی چیزیں ہیں؟ دو چیزیں. ایک چیز یہ کہ خروج نجاست کی وجہ سے طہارت زائل ہو جاتی ہے. سبیلین کے اندر خروج نجاست ہوا تو طہارت زائل ہو گئی, اتنا تو پتہ چل رہا ہے, یہ تو عقل تسلیم کر رہی ہے. لیکن پھر چار اعضاء کو دھونے کا حکم کیوں دیا گیا؟ وضو کرنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ یہ بات عقل میں نہیں آتی. تو جو پہلی بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ تو متعدی ہو جائے گی بھائی. باقی بدن سے خون پیپ یا قے نکلے تو اس صورت میں کیا حکم آ جائے گا؟ زوال طہارت. اور جہاں زوال طہارت کا حکم آیا تھا وہاں شریعت نے کیا حکم دیا تھا؟ وضو کرنے کا حکم دیا تھا. تو وہاں جب وضو کا حکم آ رہا تھا تو یہاں بھی یقینی طور پر کیا آ جائے گا؟ وضو کا حکم آ جائے گا. اور کہا جائے گا خون پیپ اور قے کی صورت میں کہ وضو ٹوٹ چکا ہے, طہارت زائل ہو چکی ہے, اب کیا کر لیجئے؟ وضو کر لیجئے. معلوم ہوا اسے وضو ٹوٹ جاتا ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ اب دیکھیے کتاب پر. وَلِأَنَّ خُرُوجَ النِّجَاسَةِ مُؤَثِّرٌ فِي زَوَالِ الطَّهَارَةِ. اور اس لیے کیونکہ نجاست کا نکلنا یہ مؤثر ہے زوال طہارت کے اندر. وَهَذَا الْقَدْرُ فِي الْأَصْلِ مَعْقُولٌ. اور اتنی مقدار, یعنی یہ والی جو بات ہے, دو باتیں ہو گئی تھی نا کل, تو اتنی مقدار جو ہے فی الاصل, کس کے اندر؟ اصل کے اندر. اصل کون ہے؟ وہ مقیس علیہ یعنی خارج من السبیل. تو اتنی بات تو اصل یعنی خارج من السبیلین کے اندر معقول, یہ عقل میں آنے والی ہے. والاقتصار علی الاعضاء الاربعۃ غیر معقول. اور اکتفا کرنا چار اعضاء پر یہ عقل میں بات آنے والی نہیں, یعنی وضو جو ہے اس کا جو حکم دیا گیا ہے یہ عقل میں آنے والا نہیں. لیکنہ یتعدا, لیکن یہ جو حکم ہے, یعنی ہا ضمیر راجع ہے اقتصار علی الاعضاء الاربعہ کو, لیکن یہ جو چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم دیا گیا, چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم, چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم کیا معنی؟ یعنی وضو. وضو
لیکن یہ جو چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم ہے، یتعدا، یہ بھی متعدی ہوگا، ضرورت تعدی الاولی، یہاں ضرورت کے معنی ہوں گے بدیہی اور یقینی کے. بھائی ضرورت کا کیا معنی کریں گے یہاں؟ بدیہی اور یقینی. بھائی تو یہ جو چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم ہے یہ بھی متعدی ہو جائے گا، یعنی اصل سے کس کی طرف جائے گا؟ فرع کی طرف، یعنی خارج من غیر سبیلین کی طرف یہ حکم متعدی ہو جائے گا. ضرورت تعدی الاولی، پہلے حکم کے متعدی ہونے کے یقینی ہونے کی وجہ سے، یعنی پہلا حکم کا متعدی ہونا تو یقینی ہے. پہلا حکم کیا تھا؟ کہ خروج نجاست مؤثر ہے کس کے اندر؟ زوال طہارت کے اندر. وہ تو یقینی طور پر متعدی ہوا کیونکہ سبیلین کے اندر خروج نجاست تھا اور اس سے طہارت زائد ہوئی تھی، تو یہاں پر بھی خروج نجاست ہے تو طہارت زائد، تو یہ طہارت زائد ہونے کا حکم یہ تو یقینی طور پر متعدی ہوگا. اور جب یہ یقینی طور پر متعدی ہوگا تو اس کے ساتھ ہی دوسرا حکم اکتفاء علی الاعضاء الاربع، وہ حکم بھی کیا ہو جائے گا؟ متعدی ہو جائے گا. بھائی متعدی ہو جائے گا، صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو اول سے کیا مراد ہے؟ جی ضرورت تعدی الاولی، کیونکہ پہلی بات کا متعدی ہونا یقینی ہے، اس لیے یہ اختصار علی الاربعہ کا حکم بھی کیا ہو جائے گا؟ متعدی ہوگا. ترجمہ بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ بھائی خلاصہ یہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے تھے، عقلی دلیل انہوں نے ذکر فرمائی تھی کہ خروج نجاست جو ہے اس کے اندر شریعت نے وضو کرنے کا حکم دیا، حالانکہ صرف اس مقام کو دھونے کا حکم دینا چاہیے تھا لیکن باقی اعضاء کے دھونے کا حکم دیا گیا. یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی، معلوم ہوا یہ بات خلاف العقل ہے، امر تعبدی ہے. اور ضابطہ ہے کہ جو چیز خلاف العقل ہوتی ہے وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے، یعنی شریعت میں جیسی وارد ہوئی ہے وہیں پر حکم رہے گا، دوسری جگہ کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. تو لہذا یہ بھی جو وضو کرنے کا حکم ہے اپنے مورد پر بند رہے گا، اور وضو کرنے کا حکم شریعت نے کس وقت دیا ہے؟ جو نصوص میں آیا ہے، جب سبیلین سے کوئی چیز خارج ہو تب شریعت کہتی ہے وضو ٹوٹ چکا ہے، کیا کر لو؟ وضو کر لو. اور اے احناف، آپ قیاس کر رہے ہیں خارج من غیر السبیلین کو خارج من السبیلین، حالانکہ یہاں تو وجہ عقل میں نہیں آتی، تو لہذا اس پر قیاس کرنا بھی صحیح نہیں. صاحب ہدایہ نے جواب دیا کہ یہاں پر دو چیزیں ہیں اصل کے اندر، یعنی خارج من السبیلین کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک چیز ہے کہ خروج نجاست سے طہارت زائل ہو گئی، ایک یہ بات. دوسری بات، اب چار اعضاء کو دھو لو، یہ دوسری بات. پہلی بات تو عقل میں آنے والی ہے، خروج نجاست کی وجہ سے طہارت زائل ہو جاتی ہے. عقل بھی کہتی ہے خروج نجاست کی صورت میں کیا ہونا چاہیے؟ طہارت کو زائل ہو جانا چاہیے. لیکن پھر یہ چار اعضاء کو دھونے اور مسح کرنے کا حکم کیوں دیا گیا، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. لیکن پہلی بات تو کم از کم سمجھ میں آتی ہے، اور جب پہلی بات عقل کے مطابق ہے تو پھر یہاں پر قیاس کرنا صحیح ہوگا. بھائی کیا کرنا؟ قیاس کرنا. اور وہاں پر سبیلین کے اندر خروج نجاست کی وجہ سے کیا ہوا تھا؟ زوال طہارت. تو یہاں پر بھی بدن سے جب نجاست نکلے تو خروج نجاست ہے، اور خروج نجاست کی صورت میں کیا ہوتا ہے؟ زوال طہارت ہوتا ہے. تو یہاں بھی زوال طہارت ہوگا. باقی چار اعضاء پر اکتفا کرنے کا حکم دیا گیا، وہ اگرچہ عقل میں نہیں آتا، لیکن جہاں زوال طہارت کا حکم متعدی آتا ہے وہیں پر کون سا حکم آ جاتا ہے؟ وضو کا، یعنی چار اعضاء پر اکتفا کرنے سبیلین کے اندر زوال طہارت کے بعد پھر کیا حکم آیا تھا؟ وضو کا حکم آیا تھا. تو یہاں پر بھی جب زوال طہارت کا حکم متعدی ہو گیا تو اس کے ساتھ وضو کا حکم بھی کیا ہو جائے گا؟ متعدی ہو جائے گا، اور کہا جائے گا کہ وضو کر لیا جائے، وضو ٹوٹ چکا ہے. دلیل سمجھ میں آئی؟ بھائی اب ذرا لفظ ترجمہ صرف دیکھ لیجئے. وَلِأَنَّ خُرُوجَ النِّجَاسَةِ مُؤَثِّرٌ فِي زَوَالِ طَهَارَتِ، اور اس لیے کیونکہ خروج نجاست جو ہے وہ مؤثر ہے زوال طہارت کے اندر،
وَحَادَ الْقَدْرُ فِي الْأَصْلِ مَعْقُولٌ، اور اتنی مقدار جو ہے، اتنی بات جو ہے اصل یعنی مقی صالح کے اندر، اور وہ کیا ہے؟ خارج من اس، وہ خارج من السبیلین کے اندر، معقول عقل میں آنے والی ہے. وَالْاِقْتِصَارُ عَلَى الْأَعْضَاءِ الْأَرْبَعَةِ غَيْرُ مَعْقُولٍ، اور اکتفا کرنا اعضاء اربعہ پر یہ بات عقل میں آنے والی نہیں ہے. لیکنہ یتعدی، لیکن یہ اکتفا علی الاعضاء الاربعہ یہ جو ہے یہ اگرچہ عقل میں آنے والا نہیں، لیکنہ یتعدی، لیکن یہ بھی کیا ہو جائے گا؟ یہ بھی متعدی ہو جائے گا. ضرورت تعدی الاولی، کیونکہ پہلے کا متعدی ہونا یقینی ہے. پہلی بات تو یقیناً متعدی ہوگی، خروج نجاست کی صورت میں زوال طہارت تو پایا جائے گا. جب زوال طہارت ہو تو پھر کیا حکم دیا جائے گا؟ وضو کا حکم دیا جائے گا، تو وضو کا حکم بھی متعدی ہو جائے گا اس کی طرف. بھائی چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.